بسم الله بسم الله الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدًا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرًا ونذيرًا صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأهل بيته أجمعين أما بعد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور وحصل ما في الصدور إن ربهم بهم يومئذ لخبير صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين وقال الله تعالى في شأن حبيبه إجلالا وإكراما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آل سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي الذي قرنت البركة بذاته ومحياه وتعطرت العوالم بطيب ذكره وريا السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ بزرگان ملت عزیزان محترم اللہ جل شانہ وعم نوالہ کا بے انتہا شکر ہے کہ اس نے ہمیں سرکار دو جہاں صلی اللہ علیہ وآلہ وصحبہ وسلم کے امت بابرکہ میں پیدا فرمایا اور ہمیں اس پیدائش پر فخر عظیم عنایت فرمایا بے پایا کرم ہے اس رب العالمین کا کہ اس نے ہمیں اس پرآشوب اور پرفتن دور میں آج تک زندہ رکھا اور اللہ تعالیٰ کا بہت بڑا احسان ہوا کہ اس نے ہمیں مسلمان بنایا مسلمان ماں باپ کے گھر پیدا فرمایا محترم بزرگوں اور دوستو انسان کی پیدائش اور اس کی موت جس طرح پیدائش یقینی ہے اسی طرح موت بھی یقینی ہے جب انسان پیدا ہوا ہے تو اب اس کے بعد کا جو مرحلہ اس کے زندگی میں پیش آئے گا اس کے بعد اس کے زندگی میں جو عجیب چیز سامنے آئے گی وہ قبر کا عالم ہوگا انسان ایک مسافر ہے جو ایک زمانے سے سفر کرتا رہا ہے نہ ہماری پیدائش ہماری ابتدا ہے نہ ہماری موت ہماری انتہا ہے سب سے بہترین شخص اس دنیا میں وہ ہے جس کو اس دنیا میں پیدا ہونے کا مقصد معلوم ہو جائے اور آنے والی ساعت جسے ہم قبر کا عالم کہتے ہیں آنے والی ساعت جس کو ہم قبر کے نام سے یاد کرتے ہیں اس مقام پر جانے اور وہاں زندہ رہ کر اجر سزا یا جزا کو حاصل کرنے کو یقین جو سمجھا یقین کے مقام پر رکھا وہ شخص کامیاب ہے شیخ ابو الحسن شادلی رحمۃ اللہ علیہ ارشاد فرماتے ہیں کہ کوئی شخص پیدا ہوا اور مر گیا درمیانی جو زندگی تھی اس نے اپنے پیدا کرنے والے کو اگر پہچاننے کی کوشش نہ کی تو اس کا پیدا ہو کر مر جانا اور ایک جانور کے پیدا ہو کر مر جانے میں کوئی فرق نہیں ہے
تو محترم بزرگ اور دوستو، ہمارے انسان کے پیدائش کا مقصد کیا ہے؟ ہم دنیا سے بازار سے ایک چیز لاتے ہیں، چھوٹی ہی چیز کیوں نہ ہو، اس کے پیچھے ایک مقصد رکھتے ہیں کہ ہم نے اس چیز کو خریدا کیوں ہے۔ گھر لائیں گے، گھر لا کر دیکھیں گے، وہ چیز ہم نے جس مقصد کے لیے خریدا ہے وہ اگر اس مقصد میں نہیں آئی، وہ ہمیں کام نہ آئی، تو اس چیز کو اٹھا کر پھینک دیں گے، افسوس کریں گے۔ 2 روپے کی بھی اگر وہ چیز ہو، 1 روپے کی بھی چیز ہو، لانے کے بعد ہمارے کام کی نہ رہی تو ہم اٹھا کر پھینک دیں گے، کچرے میں ڈال دیں گے۔ کیا اٹھا کر شوکیس میں رکھیں گے؟ ہم نے جس مقصد کے لیے چیز کو لایا ہے اس مقصد کے لیے کام نہ آئی۔ 2 روپے کی کوتمیر بھی اگر لائیں گے، سڑی ہوئی گلی ہوئی اگر رہی تو اٹھا کر پھینک دیں گے۔ چیز کی اہمیت نہیں ہے، مگر اس کے بغیر کام بھی پورا نہیں چلتا۔ اللہ تبارک و تعالی نے ساری کائنات میں ان گنت مخلوق کو پیدا کیا، اتنی مخلوق کو اللہ نے پیدا کیا کہ وہ گنتی سے باہر ہے، گنتی سے باہر ہے کہ کتنی مخلوق کو اللہ نے پیدا کیا۔ آسمان اللہ کی بہت بڑی مخلوق ہے، چاند، ستارے، سیارے ہزاروں کروڑوں ہیں، دنیا ان سب کے مقابل میں کروڑ کے 10واں حصے میں بھی نہیں آتی۔ ایک مسجد کا ایک چھوٹا سا کونا، چھوٹا سا ٹیل اگر حساب کر لیں گے تو دنیا ساری کائنات میں اللہ کی نظر میں اتنی بھی نہیں ہے۔ سرکار دو عالم صاحب میں ارشاد فرماتے ہیں، اگر اللہ کے نظر میں، اللہ کی نظر میں دنیا کی قیمت ایک مچھر کے پر کے برابر بھی اگر ہوتی، دنیا کی مثال، دنیا کی اہمیت اللہ کی نظر میں، اللہ کے نزدیک ایک مچھر کے پر کے برابر بھی اگر ہوتی، تو اللہ تبارک و تعالی ارشاد فرماتا ہے کہ میں کسی کافر کو ایک دانہ بھی نہیں دیتا، ایک پانی کا گھونٹ بھی نصیب نہیں کرتا۔ وہ کافروں کو بھی دے رہا ہے، وہ مسلمانوں کو بھی دے رہا ہے، اس کو دینے کے لیے کچھ جاتا نہیں، دنیا کی اہمیت ہی نہیں ہے۔ ایک مچھر کا پر کتنا ہوتا ہے، اس کی اہمیت اللہ کے رسول فرماتے ہیں، حدیث قدسی ہے، اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ اس مچھر کے پر کے برابر بھی میرے پاس قیمت نہیں ہے دنیا کی۔ آج ہمارے پاس ہر چیز، کسی چیز شے کی قیمت نہیں ہے دنیا کے سوا۔ دنیا ہماری عزت ہے، دنیا ہماری آبرو ہے، دنیا ہماری عصمت ہے، دنیا ہمارے لیے دولت کا مقام ہے، شہرت کا مقام ہے۔ ہم جس دنیا کو دولت کا مقام سمجھ رہے ہیں، جس دنیا سے ہم شہرت طلب کرنا چاہتے ہیں، جس دنیا کو ہم نے اپنا جان، اپنا مال سارا قربان کر کے دنیا کی حفاظت کی، پروردگار عالم اس دنیا کو پیدا کرنے والا کہہ رہا ہے کہ اے انسان، تو جس دنیا کو اپنے جان سے بھی عزیز سمجھتا ہے، جس دنیا کے لیے تو نے اپنے سب کچھ چھوڑنے کو قبول کر لیا، اس دنیا کی اہمیت ایک مچھر کے پر کے برابر بھی میرے پاس نہیں ہے۔ یوں میں نے دنیا کو شروع کیا، اللہ کلمح البصر بصری او ہوا قرب، دنیا کی قیمت کیا ہے؟ ایک پلک جھپک کر بند کرنے کے لیے دنیا کو میں نے پیدا کیا ہے۔ اتنی دیر میں دنیا پیدا ہوئی، پھر ختم ہو جائے گی، صرف اتنی قیمت اللہ کے نزدیک ہے۔ اب آئیے، ہمارے پاس دنیا کا کیا جائزہ ہے؟ ایک منزل ہمارے سامنے آنے والی ہے، جس مقام سے ہم نکل کر آئے وہ ماں کی گود ہے، جس مقام کی طرف ہمیں جانا ہے وہ قبر کی گود ہے۔ ماں کے گود سے جیسے ہی چھٹے، اب دوسری کوئی منزل نہیں ہے، اس کے لیے کوئی وقت طے نہیں ہے۔ اللہ تبارک و تعالی نے بڑے حکمت سے کام لیا اور یہ بات طے کر دی کہ کسی کی موت کسی کو پتا نہیں۔ 5 چیزیں دنیا میں ایسی ہے کسی کو پتا نہیں، اس کا علم کسی کو نہیں ہے، اللہ کے یہ حکمتوں میں سے ہے۔ اللہ کے حکمتوں میں سے یہ چیز ہے کہ 5 چیزوں کا علم کسی، اللہ کے سوا کسی کے پاس نہیں ہے۔ سب سے پہلے قیامت، ان اللہ عندہ علم الساعة، اللہ کے نزدیک قیامت کا علم ہے، قیامت کب آنے والی ہے کسی کو پتا نہیں، اللہ نے یہ علم کسی کے سامنے نہیں رکھا۔ کوئی 1000 سائنس ترقی کرنے جائے، یہ تو کہہ سکتی ہے کہ یہ دنیا فنا ہونے والی ہے، آسمان ٹوٹنے والا ہے، زمین میں زلزلے آنے والے ہیں، تہس نہس سب کچھ ہو سکتا ہے، مگر اس کا وقت کیا ہے کوئی نہیں بتا سکتا۔ وَيُنَزِّلُ الْغَيْثِ، پانی کب برسنے والا ہے، پانی کب اترنے والا ہے، اس کا پتہ کسی کو نہیں معلوم۔ رات میں ہم سوتے رہتے ہیں، پانی برس جاتا ہے، کبھی
اخباروں کے ذریعے سے رپورٹ آتی ہے کہ آج رات پانی ہونے والا ہے, آج رات بارش ہونے والی ہے, کبھی ہوتی کبھی نہیں ہوتی. اب یہ اخبار والے بتاتے کب ہیں؟ جب بادل امنڈ کر آ جائے. ان کا علم کہاں تک ہے؟ پانی بادل میں اترنے کے بعد وہ بادل جس مقام پر جب برسنا ہوتا ہے تو اس کی کیفیت جب برسنے کی ہوتی ہے تو برسنے سے بہت دیر پہلے بادل تیار ہو جاتے ہیں برسنے کے لیے. جب یہ تیار ہو جاتے ہیں تو اس وقت بتاتے ہیں. کبھی یہ رپورٹ کسی نے بیان کیا, پانی آسمان سے جو نازل ہوتا ہے, بارش جو اترتی ہے, کسی نے بتایا نہیں کہ اس سال میں بارش کب کب ہوں گی. اگر یہ بات بتا دیتے تو کسانوں کے سارے پرابلم سالو ہو جاتے تھے, کوئی کسان تکلیف میں نہیں رہتا تھا. دو دن پہلے, ایک دن پہلے, ایک دن پہلے, دو دن پہلے خبر آنے کا مطلب یہ ہے کہ بادل جب پانی لے کر بارش برسانے کے لیے تیار ہو جاتا ہے تو اس وقت محققین تحقیق کرنے والوں کے لیے یہ بات سامنے آتی ہے. وَيُنَزِّلُ الْغَيْثَ, دوسری چیز کیا ہے؟ اس کا علم کوئی انسان اپنے طاقت سے, اپنے ترقی سے, ٹیکنالوجی سے ہرگز حاصل نہیں کر سکتا. وہ دوسری چیز ہے بارش کا برسنا. اِنَّ اللَّهَ عِنْدَهُ عِلْمُ السَّاعَةِ وَيُنَزِّلُ الْغَيْثَ وَيَعْلَمُ مَا فِي الْأَرْحَامِ. ماں کے پیٹ میں بچہ لڑکا ہے یا لڑکی, کسی کو پتا نہیں اس کا علم, اس کا علم کسی کو پتا نہیں. اب آپ کہیں گے کہ بہت سارے آج ایسے ٹیکنالوجی بڑھ چکی ہے بتا سکتے ہیں. یہ بتانا کب ہے؟ جس وقت بتاتے ہیں اس وقت بچہ بن چکا ہوتا ہے. آپ حضرات یہ بھی جانتے ہوں گے جب ڈاکٹرز یہ پتا لگا سکتے ہیں, اس وقت پتا لگا سکنے کا وقت جب ہوتا ہے اس وقت اس بچے کی حیات کو بدل نہیں سکتے, ابارشن نہیں کر سکتے, اس وقت پہ بتا سکتے ہیں جب بچہ تیار ہو گیا, پیدا ہو گیا. اس سے پہلے بنوٹ جب ہے, حمل کا استقرار ہونے کے بعد, اس میں جان ڈالنے کے بعد بھی پتہ نہیں چلتا. جب مرد ہے یا عورت وضع حمل سے پہلے 5 مہینے یا جس کی مدت 4-6 مہینے, غالباً باس کے لیے 4 مہینے بھی ہو سکتے ہیں, اس سے پہلے کوئی بتا نہیں سکتا کہ لڑکا ہے یا لڑکی. یہ اللہ کے حکمت بالغہ میں سے ہے. بہت سارے کیسز بھی اس پر ہو رہے ہیں. 3 چیزیں اللہ تعالیٰ نے مخفی رکھی کہ اس کا علم کسی کو حاصل ہو نہیں سکتا, جب حاصل کرے تو وہ اپنے ہاتھ سے نکل گیا ہوتا ہے. ان اللہ عنده علم الساعة وينزل الغيث ويعلم ما في الارحام وما تدري نفس ماذا تكسب غدا. کل کیا ہونے والا ہے کوئی پہچان نہیں سکتا, آنے والا جو کل ہے وہ کیا ہوگا کوئی بتا نہیں سکتا. بہت سارے عامل, آج تو عاملوں کی دکانیں بھر چکی ہے. آج مسلمانوں کا شیوا تو یہ ہو گیا ہے, عاملوں کے پاس جانا, ادھر ان کا دھندا آگے, ادھر مسلمان کا عقیدہ سارا عاملوں سے جڑا ہوا ہے. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ کل کیا ہوگا, قرآن کہہ رہا ہے, جس پر ہمارا ایمان ہے, جس کے سچا ہونے پر ہمارا ایمان ہے, جس کے سچ ہونے میں ذرا برابر بھی اگر کوتاہی آ جائے, ذرا برابر بھی شک پیدا ہو جائے, ایمان کفر میں بدل جائے گا. اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے وما تدری نفس ماذا تکسب غدا. آنے والا کل کیا ہونے والا ہے اس کا پتہ کسی کو نہیں ہے. عامل کے پاس جب ہم جائیں گے تو وہ گزرے ہوئے کل کی بتائیں گے, آنے والا کل کیا ہوگا اس کا حساب کوئی بتا نہیں سکے گا. اور بہت سارے ستاروں کے, سیاروں کا علم رکھتے ہیں, یہ سارا اندازے پر گفتگو ہے, کوئی چیز یقین نہیں ہے. وہ خود فٹ پاتھ پہ بیٹھے ہوئے ہیں, اگر ان کو خود تعویذ کے ذریعے سے اتنی قوت اگر حاصل ہوتی تو وہ خود بڑے بڑے عمارتیں بنا لیتے, بڑے بڑے بادشاہ بن جاتے. ان کو خود اس تعویذ پر یقین نہیں ہے کہ کل آنے والا میرے قبضے میں ہے یا میرے قبضے سے باہر ہے, میرے طاقت میں ہے یا میرے طاقت سے باہر ہے, کل آنے والا دن میرے منشا سے آئے گا یا اللہ کے منشا سے آئے گا یا میرے تعویذ کے منشا سے آئے گا, کوئی فیصلہ نہیں کر سکتا. مسلمان جب اس گھٹا ٹوپ, اس تنزل میں آ جائیں گے تو اس سے بدتر قوم کوئی نہیں رہے گی. مسلمان کون تھا؟ مسلمان تعویذ لینے والا مسلمان نہیں ہے, مسلمان کی ذات خود تعویذ ہے. جس مقام پر رہتا ہے اللہ تعالیٰ مسلمان کے خلووں کے بدولت آسمان سے پانی اتارتا ہے.
مسلمان خود تعویذ ہے. قرآن کہہ رہا ہے کہ اے انسان جب تک میرا بندہ ہے مومن ایمان زمین پر آئے گا اس زمین کو جرت نہیں کہ زلزلہ پیدا ہو جائے, آسمان کو مجال نہیں کہ ٹوٹ جائے, آسمان کا سورج نکلتا ہی رہے گا جب تک اس زمین پر ایمان والا رہے گا. الابدال اربعون کلہم فی شام, ابدال بڑے بڑے ولی شام میں رہیں گے, اولیاء دنیا میں پھیلے ہوئے رہیں گے. وَبِهِمْ تُمْتَرُونَ وَبِهِمْ تُنْصَرُونَ, یہ ایمان کے کامل مقام پر رہیں گے. لوگوں یاد رکھو قیامت تک اللہ کی مدد ان کے صدقے سے نکلے گی, اللہ کی طرف سے بارش ان کے قدموں سے نکلے گی. ایمان والے کی تو اہمیت یہ ہے, آتے ہوئے بلا کو روک لیتا ہے ایمان والا, یہ ہے. یہ تعویذ کی طرف زیادہ نہیں ہے, یہ اپنے مولا کو ساتھ رکھتا ہے. جب ضرورت پڑی اپنے مولا کو اپنے دل میں توجہ کر لیا اور اپنے مولا کو پکارا, ساری دنیا عرش ہل جاتا ہے. سرکار دو عالم نے ارشاد فرمایا جب کسی مومن کے پیر میں کانٹا چبھ جاتا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ کا عرش حرکت میں آ جاتا ہے. فرشتے جو حاملان کرسی ہے, آٹھ فرشتے عرش کو اٹھائے ہوئے ہیں, وہ کہیں گے مولا یہ تیرا عرش کیوں ہل رہا ہے؟ کہا کہ ایک میرا بندہ, میرا ایمان والا بندہ, اس کے پیر میں کانٹا چبھ گیا تو عرش کیوں ہل رہا ہے؟ اے فرشتو اس نے مجھ پر ایمان لایا ہے, اس نے مجھ پر ایمان لایا ہے, میرا وعدہ ہے کہ جو مجھ پر ایمان لاتا ہے میں اس کی حفاظت کرتا ہوں, میں نے اس کی حفاظت نہیں کی, حفاظت نہ کر سکا, اس کے پیر میں کانٹا چبھ گیا, میرا عرش ہل گیا. یہ مطلب نہیں کہ اللہ تعالیٰ حفاظت نہیں کر سکا, اس کے مقدر میں وہ چیز تھی. مصیبت بلا ایمان والے پر انبیوں پر آئی, مصیبت کا آنا یہ ایمان کے منافی نہیں ہے, ایمان کے خلاف نہیں ہے. مومن پر بھی مصیبت ہے, ولی پر, نبی اور رسول پر. سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی ہستی اس دنیا میں آئی, آپ پر بھی مصیبت تھی, آپ فاقوں میں تھے, مگر آپ کا مقام جیسے کہ ویسا تھا, کچھ شمع برابر فرق نہیں آیا. مسلمان آج کس گھٹا ٹوپ میں چلے گیا ہے, گھر میں برکتیں نہیں ہیں, ہماری دعائیں قبول نہیں ہو رہی ہے. ہم جس مقام پر ہے, جس کلمے کو ہم نے پڑھا ہے, اس کلمے کا مطالبہ اگر ہم پورا کریں گے, آج بھی اللہ تبارک و تعالی آسمان سے دروازے کھولنے کے لیے تیار ہے, آج بھی اللہ کی برکتیں کھل سکتی ہے. فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ کے دور میں مدینے میں زلزلہ آ گیا, زمین حرکت کرنے لگی. شاہ ولی اللہ محدث دہلوی رحمۃ اللہ علیہ ازالت الخفا آپ کی کتاب ہے, آپ اس میں بیان کرتے ہیں کہ جب زلزلہ آ گیا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے دیکھا کہ سارے لوگ بھاگ رہے ہیں, کوئی غلطی کرتا تو فوراً آپ گھر جاتے اور کوڑا نکالتے تھے. جب زمین میں زلزلہ آ گیا اب زمین کو کیا سزا دیں گے؟ لوگ دیکھ رہے تھے کہ آج عمر انصاف کس پر کرتا ہے اور اپنے رعایا پر ظلم ہونے سے کیسے بچاتا ہے. لوگوں نے دیکھا فاروق اعظم بدستور کوڑا لائے اور زمین کا جو مقام ہل رہا تھا کوڑے کو اٹھا کر زمین پر مارا اور کہا قری الم عادل علیک, اے زمین تیری مجال کے فاروق جیسا اللہ کا بندہ اس زمین پر انصاف کر رہا ہے, ظلم نہیں کیا, میں اس زمین پر انصاف کر رہا ہوں, تجھے حرکت کرنے کی مجال کیسے ہو گئی؟ یہ عمر فاروق رضی اللہ تعالی بھاگنا تھا بھاگے نہیں, اپنے ایمان کو للکارا, اگر میں ظالم ہوں انصاف نہ کرنے والا ہوں تو تجھے حرکت کرنے کی بھی اجازت ہے, زلزلہ پیدا کرنے کی بھی اجازت ہے. جب میں انصاف کر رہا ہوں, اللہ کے منشا کو پورا کر رہا ہوں, تو پھر تجھے یہاں پر میرے منشا کے خلاف چلنے کی کوئی اجازت نہیں ہے. ادھر دریائے مصر میں دریائے نیل پانی بند ہو گیا, اب یہ مسلمانوں کے کارنامے دیکھیے, اس وقت کیا کرنا تھا؟ جا کر لوگوں سے پوچھنا تھا کہ بھئی ہمارے مدینے میں زلزلہ کیوں آ گیا, تحقیق تو کرو یہ کہاں سے پیدا ہوا, اس کو کیسے دور کیا جاتا ہے. یہ سب آج ہمارے دور کی باتیں ہیں. زلزلہ آ کر ختم ہونے کے بعد لوگ تباہ ہو گئے, خاندان اجڑ گئے, بستیاں ختم ہو گئی, کھانے کے لیے دانا نہیں ہے, پینے کے لیے گھٹ نہیں ہے. اس کے بعد آ کر ہمارے حکمران, ہمارے مالدار مسلمان, وہ آ کر ان کو سمجھانے کے لیے آتے ہیں کہ بھائی اللہ کی طرف سے آیا, صبر کرو, ہم تمہارے لیے یہ مدد کریں گے. اس وقت جتنا بھی مدد کریں گے, جو چلے گئے جن کو نقصان ہوا, کیا نقصان کو بھر کر لائیں گے؟ وہ تو لا نہیں سکیں گے. یہ عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ کی ذاتی گرامی تھی. مصر میں دریائے نیل سوکھ گیا, آپ نے عمرو بن العاص وہاں کے فاتح تھے مصر کے, درخواست لکھ کر خط لکھ کر روانہ کیا,
کہ یہاں پر یہ دستور ہے کہ سال میں ایک مرتبہ یہ دریا خشک ہو جاتا ہے، یہ دریا خشک ہو جاتا ہے، ختم ہو جاتا ہے، پانی کا خطرہ نہیں رہتا۔ یہاں کے لوگ دستور کے مطابق ایک نوجوان لڑکی کو خوبصورت لباس میں تیار کر کے یہاں بھیجتے ہیں، تو پھر یہ سمندر، یہ دریا بہنے لگتا ہے، پانی سے بھر جاتا ہے۔ اگر ایسا نہ کرے تو پھر یہاں پر پینے کے لیے خطرہ پانی کسی کو نہیں ملتا۔ یہ بات جب ہوئی تو فاروق اعظم نے خط لکھا۔ آپ کے خط کے الفاظ بڑے عجیب تھے، من عمر بن الخطاب عبید رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم الى نیل مصر۔ اب خط کس کے نام پہ لکھ رہے ہیں؟ خط وہاں سے بھیجنے والے تو عمر بن العاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھے، جو وہاں کے گورنر تھے۔ فاروق اعظم نے یہاں سے خط کس کو لکھا؟ اس سمندر کے نام، اس دریا کے نام پر خط لکھا، الى نیل مصر۔ میں خط لکھ رہا ہوں مصر میں، وہ دریا جو خشک ہو چکا ہے اس کے لیے میں گفتگو کر رہا ہوں۔ ان کنت تجری، ان کنت تجری بنفسک، اگر تو اپنے خود سے چل رہی تھی آج تک، فلا تجری، تو تیرے پانی کی ہمیں ضرورت نہیں ہے۔ تو اگر اپنے قدرت سے، یہ پانی تیرا ذاتی اگر ہے، تو نے اپنے ذات سے پیدا کر لیا ہے، تو پھر تجھے تیرے پانی کی ہمیں ضرورت نہیں ہے۔ قیامت تک کے لیے ایسے ہی یہ سمندر خالی رہے، ہمیں تیرے پانی کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ وَإِن كَانَ اللَّهُ الْوَاحِدُ الْقَهَّارُ يُجْرِيكَ، اگر اللہ ایک واحد زبردست پروردگار تجھے جاری کر رہا ہے، تو میں تجھ سے نہیں پوچھتا، اس پروردگار سے پوچھتا ہوں کہ اے اللہ، کیا عمر تجھ پر انصاف نہیں کر رہا ہے؟ کیا اس سرزمین پر تیرا ایمان والا کوئی بندہ نہیں ہے؟ تو اس ایمان والے بندے کے لیے میں تجھ سے پوچھتا ہوں کہ پانی کو جاری کر دے۔ یہ بات ہوئی، یہ خط حکم تھا کہ اس خط کو اٹھا کر دریا میں ڈال دو۔ لوگوں نے دریا میں ڈال دیا تو پانی بھر کر آ گیا۔ پھر قیامت تک کے لیے اعلان کر دیا گیا کہ یہ کنواں آج کبھی، یہ دریا کبھی خشک نہیں ہوگا، قیامت تک کے لیے جاری کر دیا۔ آج تک سلطنت فاروق اعظم اس دریا پر قائم ہے۔ 1400 سال کا عرصہ گزر گیا، ایمان تھا فاروق اعظم کا، ایمان تھا فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ کے قلب میں ایسا کہ آپ کو یقین تھا کہ یہ ساری دنیا ہمارے لیے پیدا کی گئی ہے، ہم اللہ کے لیے پیدا کیے گئے ہیں۔ جب ہمارا رابطہ اپنے پروردگار سے صحیح رہے، تو اس کسی پانی کی ہمیں ضرورت نہیں ہے۔ ہم زمین والوں سے پوچھنے والے نہیں ہیں، ہم آسمان سے پانی منگانے والے ہیں۔ آسمان سے منگا کر انہوں نے استعمال کر لیا، آسمان والے پروردگار کو پوچھ کر لے لیا۔ یہ ایمانی قوت تھی۔ آج مسلمان سوتے پھر بھی چٹان پر تھے، سونے کے لیے چٹان تھا، کھانے کے لیے وہی سوکھی جو کی روٹی تھی۔ ایمان کی کیفیت یہ تھی۔ دوستو، دنیا اور آخرت میں ایک ہی سکہ چلنے والا ہے، وہ ایمان کا ہے۔ بندہ جب اپنے پروردگار پر بھروسہ رکھتا ہے، اس کا تعلق اپنے مولا سے ہوتا ہے، وہ اللہ کے منشا کے تحت زندگی گزارنے والا بن جاتا ہے، تو پھر اس کو حق ہوتا ہے کہ اللہ کا پوچھے، اللہ کو پوچھ کر منگاتا ہے۔ آج ہم مخلوق، کوئی مصیبت آ گئی، کسی کے پاس گئے۔ کس کے پاس گئے؟ جو پہلے سے مصیبت نہیں ہے اس کے پاس گئے۔ آپ کے لیے ایک اختیار ہے، یہ ہمارا مذہب میں چیلنج کیا، جو شخص بے ضرورت ہو، جس کے لیے کسی بھی چیز کی حاجت نہیں ہو، جاؤ اور اس کو اپنا معبود بنا لو۔ قرآن نے یہ اعلان کر دیا، دنیا میں ایسا کون شخص ہے جس کو کسی شے کی ضرورت نہیں؟ کتنا بھی بڑا بادشاہ ہو، ساری دنیا کا بادشاہ بھی اگر ہو، کتنا ہی بادشاہ، اس کو ضرورت ہوتی ہے۔ حاجت مند خود کسی کی حاجت کو پورا نہیں کر سکتا۔ جو خود اپنے ذات میں ضرورت مند ہے، وہ کسی کی ضرورت پورا نہیں کرتا۔ جس کو ضرورت ہے وہ پریشان رہتا ہے، وہ خود مصیبت میں رہتا ہے۔ اب اس مصیبت میں رہنے والے کے پاس ایک اور مصیبت میں پھنسا ہوا جا رہا ہے، تو کیا کرے گا؟ اپنی پریشانی اس کی پریشانی پر ڈالے گا۔ پہلے سے ایک پریشانی ہے اور ایک پریشانی مسلط ہو گئی، تو اس کو پکارنا تھا جو پریشان نہیں ہے، اس کے بارگاہ میں حاضر ہونا تھا جو کسی کے بارگاہ میں محتاج نہیں ہے، جو کسی کا ضرورت مند نہیں ہے، اس پروردگار عالم کو پکارنا تھا۔ تو بات میں یہ عرض کر رہا تھا، پانچ چیزوں کا علم کسی کو نہیں ہے۔ پہلی قیامت کا علم، دوسرا پانی کے اترنے کا آسمان سے کسی کو علم نہیں ہے،
तीसरा कल क्या हो, माँ के पेट में क्या है, लड़का है या लड़की, वो किसी को नहीं मालूम। इसका इल्म इंसान के अपने ताकत से बाहर है। वमा तदरी नफ्सु मादा तक्सिबु गदा। चौथा, कल क्या होने वाला है, आने वाला कल, आप ये आजमा कर देखिए। किसी को अगर मालूम नहीं करना है कि कल होने वाला क्या है, वो बताइए यकीनी तौर पर आने वाला कल क्या होने वाला है, ये किसी आमिल के बस की बात नहीं है। अब एक लंबा चौड़ा उन्वान है, ये कैसा होता है, उनका क्या प्रोसेस है। मस्जिद में आप गुफ्तगू करेंगे तो बहुत सारी उनकी खामियां हैं, मेरा मौजू वो नहीं है। तो कल क्या होने वाला है वो कोई बता नहीं सकता। उसके बाद वमा तदरी नफ्सुम बि अय्यि अर्ज़िन तमूत, ये मौजू था। वमा तदरी नफ्सुम बि अय्यि अर्ज़िन तमूत, कोई आदमी कोई इंसान नहीं जानता कि वो जमीन के किस मकाम पर दफन होने वाला है, किस मकाम पर मरने वाला है, इसका इल्म भी किसी को नहीं है। कुरान ने चैलेंज करके बताया कौन कहाँ का किस मिट्टी से पैदा हुआ है, किस मिट्टी में आकर दफन होगा, इसका इल्म कायनात के परवरदिगार के सिवा किसी के मुट्ठी में नहीं है। तो बात मैं यह कर रहा था, अल्लाह तबारक व तआला ने इंसानियत को यह शरफ बख्शा है सारी कायनात पर कि इसका पैदा होना और मरना, मौत और हयात, पैदाइश ना इब्तिदा है, मौत ना हमारी इंतहा है। हमारे अकीदे में आज तक ये है कि पैदा हुए आज, हमारा सफर बहुत लंबा चला रहा है। आलम मीसाख से अल्लाह तबारक व तआला ने सारे अरवाह को जमा करके पूछा कि बंदो क्या मैं तुम्हारा पालनहार नहीं हूं, अलस्तु बिरब्बिकुम। हम सारे वहां जमा थे, आप भी जहां जमा थे, हम भी जमा थे, सारे अंबिया वहां जमा थे, सब ने कहा कालू बला, क्यों नहीं परवरदिगार, तू ही हमारा पालने वाला है। ये बात सुन लिया तो सारों को दुनिया में भेज दिया। वहां से सफर का आगाज हुआ, दुनिया में मां के पेट से फिर हम गुजरते हुए आए। अब आने वाला मकाम और मंजिल हमारी कब्र है, यहां हमें जाकर रहना है। अब कब्र मौत का माना हमारे पास क्या है, मर गए, खत्म हो गए, मिट्टी में मिल गए, कोई नहीं। तो फिर पैदा होकर अच्छा और बुरा दो बराबर है। जो शख्स सारी जिंदगी नमाजें पढ़ता रहा, अल्लाह के मंशा के तहत अपने मंशा को खत्म कर दिया, इंसाफ को सामने रखा, ऐसा शख्स और जो लूट लेने वाला बेनमाजी जिसको सुन्नत रसूल की कोई एतबार नहीं है, ऐसा दो बराबर हो गए। और सहाबाए किराम जिन्होंने अपनी जिंदगियों को कुर्बान किया, जान माल की बाजी लगाकर ईमान की हिफाजत की, जो कलीमा पड़ा उस पर जमे रहे, क्या ये दोनों बराबर रहेंगे? कब्र मौत का मतलब सिर्फ इस आलम से उस आलम की तरफ मुंतकिल होना है, फना होना नहीं है। इस आलम से उस आलम की तरफ जाने के लिए एक सवारी है मौत, थोड़ी देर बंदा उस पर सवार रहता है। इस आलम से आलम दुनिया से कब्र की तरफ जाने के लिए सवारी है। जब इस आलम से कब्र में जाता है तो फिर मौत की सवारी खत्म हो जाती है, फिर वो दुनिया खुल जाती है। आखिरत में हमेशा के लिए इंसान को जिंदा रहना पड़ता है। कुरान करीम में अल्लाह ने फरमाया, याद दिलाया इंसान को, अफला यालमु इज़ा बुसिरा मा फिल कुबूर, है इंसान क्या तू जानता नहीं कि एक दिन कब्रों से उठाना है तुम्हें, कब्र में उठाकर सवाल किया जाएगा, वहुस्सिला मा फिस सुदूर, और तुम्हारे दिलों में जो बात छुपी हुई है उसको निकाला जाएगा। दिल में तुमने किससे मोहब्बत रखी, अल्लाह से मोहब्बत रखी या दुनिया से मोहब्बत रखी, दुनिया के लिए जिंदगी गुजारी या अल्लाह के लिए जिंदगी गुजारी। इतने जनाजे बाहर भी जनाजा हमारे साथ सामने तैयार है, हाँ आंख नहीं खुलेगी। वो जनाजा जिसका जा रहा है, कल किसी का था, गुज़िश्ता जुमा भी किसी का और का था, अब भी किसी का, कल और जनाजे उठते ही रहेंगे क़ियामत तक, मगर जब हम खुद जनाजे में नहीं आएंगे हमारी आंख नहीं खुलेगी। अब समझे कि आंख बंद हो गई, उनकी आंख अब खुली थी। जिसकी आंख बंद हो गई हम समझ रहे थे भाई आंख बंद हो गई, हमारा इस्तेआरा है, हमारे पास ये इस्तेला है कि भाई आंख बंद कर दिए, तेलुगु का ये इस्तेआरा है, ये आंख बंद कर दिए। आंख बंद उसकी नहीं है, आंख बंद हमारी है, आंख खुली तो उसकी है। जो इस आलम से गया वहां की हकीकत खुल गई, यहां की भी हकीकत खुल गई। आंख तो बंद जिंदों की है, जिसकी आंख यहां खुली है वहां जब खुलेगी वहां खुलने की जरूरत नहीं है। अरे जिसकी बात सुनकर आ रहा था, जो बात सुनकर आ रहा था वो यहां मौजूद है।
وہ یہاں دیکھ لے گا, وہ دیکھ کر پا لے گا کہ اللہ نے سچ فرمایا, سرکار دو عالم صرف سچ فرمایا. وَحُسِّلَ مَا فِي الصُّدُورِ, تمہارے دلوں میں کیا ہے اس کو نکال کر پیش کیا جائے گا, کوئی بچنے والا نہیں ہے. کوئی فَمَن يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَى, ذرہ برابر بھی تم نے نیکی کی ہے اٹھا کر رکھ لیا جائے گا, ذرا برابر بھی غلطی کی ہے ذرہ نہیں بچے گا تو ہم نے کتنے بڑے بڑے کر لیے ہیں, کون بچے گا. کبھی ہمیں خوف بھی ہوا, انسان آج اللہ سے ڈرنا چھوڑ دیا, مسلمان کے دل سے اللہ کا خوف نکل گیا. اللہ کا خوف, اللہ کا ڈر جس وقت نکل گیا تو پھر وہ کسی کام سے ڈرتا نہیں ہے. اللہ کا ڈر شیطان, سب سے پہلے شیطان کے دل سے نکل گیا تھا, بے خوف ہو گیا تھا, اس لیے اللہ کی بارگاہ میں جرت کرنے والا ہو گیا. ساتالو سے تلوے تک نوازنے والا پروردگار پانچ وقت آ کر پکار کر کہہ رہا ہے کہ بندے میرے پاس آ, پکارنے کی کیا ضرورت ہے, اذان کی حکمت کیا ہے, کیوں پکار رہا ہے, وقت مقرر کر دیا تھا کہ یہ ٹائم پہ آنا, یہ وقت ہے, یہ وقت ہے. پکار کر یاد دلایا جا رہا ہے کہ اے بندے میں نے تجھے کی دنیا میں رہتے ہوئے, میں اتنا بڑا پروردگار ہوتے ہوئے تجھ نجیس و ناپاک پکار رہا تھا مگر تجھے پلٹ کر بھی نہیں دیکھا. اللہ کائنات کا پروردگار پکار رہا ہے, ہمارا غلام, ہمارا نوکر ہم پکارے, ہمارا بیٹا ہم پکارے نہ آئے کیا کریں گے, نوکری سے نکال دیں گے, اس کا درما تنخواہ کم کر دیں گے. ہمارا تو اتنا غرہ ہے کہ میں بلا رہا ہوں, میں اس مکان کا ذمہ دار ہوں, میں اس مکان کا مالک ہوں, میں اس دکان کا مالک ہوں. چھوٹے سے دکان کے مالک کو اتنا غرہ ہے, ارے عالمین کا پیدا کرنے والا ہے, ہر آن ہر مخلوق کی تربیت کرنے والا ہے, اور ہر مخلوق کو پالن پالنے والا ہے. زمین و آسمان اس کی ایک تجلی سے بغیر ستون کے ٹھہرے ہوئے ہیں. ایسا پروردگار پکار رہا ہے کہ اے بندے, تو اے ایمان والے بندے, میں نے تو دنیا کو تیرے خدموں کے لیے پیدا کیا ہے, تیری خدمت کے لیے پیدا کیا ہے, تجھ کو میں نے اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا ہے. کہاں جا رہا ہے, کہیں تو بھول نہ جائے, مجھے تجھ سے اتنی محبت ہے اس لیے بلا رہا ہوں. کائنات کا پروردگار بلا رہا ہے, جو اس بلاوے پر نہ آئے کیا حشر اس کا ہوں گا, وہ کس مقام پر جانے والا ہے. محترم بزرگوں, دوستو, آج ہم نے ہر چیز کو یاد رکھا, ہر مضمون ہمارے سامنے چلتا ہے, قبر کے مضمون سے ہم بے خطر ہیں, قبر کے مضمون کو ہم بھول چکے ہیں. حضرت عیسیٰ علیہ السلام فرماتے ہیں آپ کا گزر قبرستان پر سے ہوا, قبرستان سے آپ کا گزر ہوا تو کہنے لگے, اللہ تعالیٰ سے درخواست کی کہ اللہ میں یہاں کے مردوں کے احوال معلوم کرنا چاہتا ہوں. تو اللہ نے ایک مردے کو اٹھا کر بٹھا دیا. آپ گفتگو کرنے لگے کہ بھائی بتاؤ کہ قبر کا عالم کیا ہے, تو اس نے کہا کہ بھائی قبر کا عالم تو اب میں کیا بتاؤں, ابھی تک 70 سال گزر چکے ہیں اس قبر میں دفن کیے ہوئے, 70 سال کا عرصہ, 70 سال سے اس قبر میں دفن کیا گیا ہوں, یہاں پر پڑا ہوا ہوں, 70 سال پہلے موت کا جو جھٹکا لگا تھا آج تک اس کی تکلیف ختم نہیں ہوئی, ابھی موت کی شدت دو آ گئی تھی, سکرات الموت تھی, اس کی تکلیف ختم نہیں ہوئی. صحابہ کرام ڈرتے تھے, جن کو جنت کی بشارت مل گئی خبر کے احوال آتے, حشر کے احوال آتے, قبر سامنے آ جاتی تو بے ساختہ رو پڑتے اور کہتے کہ ہمارا کیا حال ہوگا, لوگوں ہمارا کیا حال ہوگا. امام اعظم ابو حنیفہ فرماتے, امام اعظم لوگوں قیامت کے دن ابو حنیفہ اگر بخشا جائے تو کائنات میں اس سے تعجب والی بات کچھ نہیں رہے گی. ابو حنیفہ اور بخشا جائے یہ ہو نہیں سکتا, ابو حنیفہ اور اس کی نجات ہو جائے یہ ہو نہیں سکتا. عبداللہ بن مبارک جنہیں امیر المؤمنین فی الحدیث, امام بخاری کے استاذ, امام بخاری رحمت اللہ علیہ کے استاذ ہیں, آپ فرماتے ہیں رات میں ٹھہر جاتے اللہ سے استغفار کرتے کرتے تھک جاتے تو کہتے کہ اللہ میرا توبہ, میری توبہ اگر تیرے بارگاہ میں قبول نہیں ہے تو میری اس سفید داڑھی پر رحم کھا جا. اپنے داڑھی کو پکڑ لیتے اور کہتے کہ مولا یہ دنیا کے لوگ جب میں کسی کے محفل میں جاتا ہوں تو مجھے جگہ دے کر ہٹ جاتے ہیں تاکہ میں بوڑھا ہو گیا ہوں بیٹھ نہیں سکتا, میرے کمزوری پر تیری مخلوق رحم کھاتی ہے, میری کمزوری پر, میرے سفید داڑھی پر تیری مخلوق رحم کھا کر جگہ دیتی ہے. اے اس مخلوق کے خالق میں تیری بارگاہ میں درخواست کرتا ہوں کہ یہ مخلوق جس کو تو نے پیدا کیا ان کے رحم کا عالم یہ ہے کہ میری کمزوری پر رحم کھاتے ہیں, تو اس مخلوق کا خالق ہے,
تو ان کے اندر دلوں میں رحم ڈالنے والا پروردگار ہے. اے اس مخلوق کے دلوں میں رحم ڈالنے والے، تیری بارگاہ سے میرے کمزوری پر رحم کی بھیک مانگ رہا ہوں. کون سا مقام تھا؟ اپنے مقام کو بھول گئے. ہم اپنے آپ کو دیکھیں گے، کوئی مسئلہ حل نہیں ہوگا. آنے والی منزل کو دیکھیں گے، قبر کا ماحول کیا ہوگا. ہر دن 10 مرتبہ قبر پکار کر کہتی ہے کہ اے بندے، تجھے یہاں آنا ہے. انا بیت الدود، میں کیڑوں کا مکان ہوں، میرے لیے کچھ سامان تیار کر کے آ. نہ کوئی اچھے کم عمل کیے، نہ کوئی نماز پڑھا، نہ کوئی زکات ہم نے دی، نہ کوئی خیر و خیرات دیا. سنت کا تو مذاق ہو گیا ہمارے معاشرے میں. برکتیں کیوں لٹ ختم ہو گئی ہے؟ برکتیں ختم ہو گئی. کسی کو اہمیت نہیں ہے کہ اتنے بڑے نبی ہے، اتنی شانے ہیں، اللہ تعالیٰ جن کو منانے کے لیے تلا ہوا ہے. اللہ تعالیٰ کہہ رہا ہے کہ محبوب، ساری دنیا مجھے چاہتی ہے، میں تمہیں چاہتا ہوں. ساری دنیا چاہتی ہے کہ میں راضی ہو جاؤں، میں چاہتا ہوں کہ تم راضی ہو جاؤ. اللہ جس کے راضی کرنے کے لیے تلا ہوا ہے، اس کو ہم نے ناراض کر دیا، اس ذات کو ہم نے ناراض کر دیا. صحابہ نے ناراض نہیں کیا، ہم نے ناراض کر دیا. حضور کو کسی چیز سے مقصود نہیں ہے. اپنی امت کے لیے سب سے آسان شریعت ہماری شریعت ہے، شریعت محمدیہ ہے. پھوکے فاقے کیوں تھے؟ بھوک تھے، فاقے پر پتھر باندھتے تھے. واقعات ہم نے سب سنا ہے. یہ بھوک اور فاقے کی وجہ کیا تھی؟ کیا کچھ کم تھا؟ جنت بھی آپ کے صدقے سے بنی ہوئی تھی. جنت الفردوس کا ہر ذرہ آپ کے صدقے سے ہے. کائنات میں کسی کو ایک دانہ ملتا ہے، کائنات میں کسی کو ایک گھل پانی ملتا ہے، تو اللہ کے عزت کی قسم، وہ محمد رسول اللہ کا صدقہ ہے. محمد رسول اللہ کے صدقے سے ملتا ہے. جس کا کھاتے ہیں، جس کے صدقے پیتے ہیں، جس کے صدقے سانس لیتے ہیں، جس کے صدقے چلتے پھرتے ہیں، جس کے صدقے میں حیات ملی ہے، جس کے صدقے میں قیامت کی شفاعت ملے گی، ایسا رسول بھوکا، بھوک کی حالت، بھوک کی شدت، غشی بھی تاری ہو گئی. صحابہ نے پوچھا کہ یا رسول اللہ، یہ کیا حال آپ کا ہے؟ آپ کی امت، آپ کے صحابہ غلام پڑپ رہے ہیں، آپ کیوں اللہ کو حکم نہیں دیتے؟ اللہ سے کیوں دعا نہیں کرتے کہ اللہ تعالیٰ کوئی دسترخوان اتار دے؟ وہ تو عیسیٰ تھے، عیسیٰ کے لیے اللہ نے ان کی قوم کے لیے مائدہ اتارا تھا، آسمان سے دسترخوان اتار کر کھلا دیا. وہ موسیٰ کی بنی اسرائیل تھی، ان کے لیے اللہ تعالیٰ من و سلوہ اتار دیا، میٹھا اتار دیا، نمکین اتار دیا، پرندوں کو تل کے پیش کرتا تھا ان کے سامنے. یا رسول اللہ، آپ تو سید الاولین والآخرین ہیں، آپ تو آدم تک کے لیے سید ہیں، آپ تو نبیوں کے بھی سید ہیں، آپ تو رسولوں کے سید ہیں، آپ تو فرشتوں کے بھی سردار ہیں، آپ ساری کائنات کے خلقت کے لیے سردار ہیں، آپ کیوں نہیں منگاتے؟ سرکار نے صرف ایک جملہ کہا کہ اے عائشہ، میرے لیے دسترخوان اتر سکتا ہے. میرے لوشیت لسارت الجبال معیا ذہبم وفضا، یہ احد کے پہاڑ میں چاہوں تو سونا چاندی بن کر میرے سامنے رقص کریں گے، مگر عائشہ، میری غریب امت کو کون کھلائے گا؟ غریب امت کے لیے دسترخوان کہاں سے اترے گا؟ کس زمین سے دسترخوان نکلے گا؟ کس آسمان سے دسترخوان؟ پڑھو یہ درود و صافائے دو جہاں پر، اللہم صلی علی سیدنا محمد. اس ذات کی سنت کو ہم نے ٹھکرا دیا، کیا جواب اللہ کو دیں گے؟ اللہ تو اپنے دوسرے انبیاء کے، ان کی نقل کرنے والوں کو اللہ نے بخش دیا. موسیٰ علیہ السلام کا ایک دشمن تھا، دشمن نے موسیٰ علیہ السلام کے دشمنی میں جو بات کہتے تھے لوگوں کے سامنے، کہہ کر جاتے تھے تو ایک شخص آپ کے جیسا چھپا پہن کر آ جاتا، آپ کے جیسا شملہ بن کر آ جاتا اور کہتا کہ وہ موسیٰ نہیں ہے، میں موسیٰ ہوں. اس کی شکل اور موسیٰ علیہ السلام کی شکل ملتی جھلتی تھی، لوگ آپس میں سمجھ میں نہیں آتا کہ کون موسیٰ ہے کون موسیٰ نہیں ہے. اس کی جب وفات ہو گئی، فرشتے عذاب دینے کے لیے جمع ہو گئے، اللہ نے کہا کہ اے فرشتو، چھوڑ دو اس کو. کہا کہ مولا، یہ تیرے کلیم کا، تیرے محبوب کا دشمن ہے، تو جس سے محبت کرتا تھا یہ اس سے دشمنی رکھتا تھا، اس کو جتنا بھی عذاب دیں، کائنات میں اس سے بدتر کوئی شخص نہیں ہے. کہا اللہ نے، اے فرشتو، کائنات میں اس سے محبوب کوئی شخص نہیں ہے، اس سے بہتر کوئی شخص نہیں ہے. تم اس کے اعمال کو دیکھ رہے ہو، اس کے اعمال کو دیکھ رہے ہو. اے فرشتو، میں اس کی صورت کو دیکھ رہا ہوں، اس کی صورت میں میرا کریم نظر آ رہا ہے، میں اپنے کریم کو اس کی صورت میں دیکھ رہا ہوں. میں اگر تم اگر عذاب دو گے تو یہ صورت بگڑ جائے گی،
मैं इस सूरत की लाज रखता हूँ, मैं अपने दोस्तों के अदाओं को पसंद करता हूँ, उनके अदाओं पर लोगों को पाबंद करता हूँ। मूसा अलैहिस्सलाम की कौम पर मूसा अलैहिस्सलाम की सुन्नत वाजिब नहीं थी, उनकी इताअत उनके कौम पर वाजिब नहीं थी। मूसा जैसा उठते जैसा बैठते थे कोई नहीं था, उनके लिए तौरात के पाबंद थे। तौरात के पाबंद, जब भी कोई नाफरमानी होती अजाब आता था, अजाब उतरता था। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम देखा कि अल्लाह तेरे बंदे उतने काबिल नहीं है कि तू जो अहकाम नाजिल करे वो कबूल ना करे, अल्लाह का हुक्म आ जाए कबूल ना करे तो फिर अजाब आएगा। इसलिए सरकार ने कहा कि अल्लाह मेरी सुन्नत को मेरी उम्मत पर वाजिब कर दे, मैं ऐसे तरीके दूंगा मेरी उम्मत को जिस पर वो आसानी से अमल कर सके। आज दुश्वारी किसी को दुश्वारी नहीं है, कोई शख्स उठकर बता नहीं सकता कि यह सुन्नत हमारे लिए मुश्किल है। हमने अपने ख्वाहिश के खातिर, अपने ख्वाहिश के लिए, अपने स्टाइल को बताने के लिए हम यहूदी लिबास बताना चाहते हैं, मुहम्मदी बनना नहीं चाहते। हम खुद चाहते हैं कि हम नसारा जैसा दिखे, हम ईसाई नजर आए, हम यहूद नजर आए, हम हनूद हिंदू नजर आए, मगर कोई इंसान ये नहीं चाहता कि लोग मुझे दुनिया के लोग देखकर गुलामे रसूल समझे, कोई मुसलमान ये चाहता नहीं है। वला यबी तन्ना उनासुम मिन उम्मती आला अशरी व बतरिन खद मुसीखु क़िरतन व खनाज़ीर बिस्तिहलालिहिमुल महारिम व अक्लिहिमुर रिबा व शुरबिहिमुल खुमूर। वो दिन आएगा मेरी उम्मत पर आखिर में कि उनके चेहरे रात में सो जाएंगे तो अच्छे रहेंगे, सुबह जब उठेंगे तो बंदर खिंजीर बन जाएंगे। बिस्तिहलालिहिमुल महारिम, उन्होंने हराम को हलाल कर दिया होगा। हराम क्या है, हलाल क्या है, कोई देख नहीं रहा है। ईमान किस पर हमने लाया था, ईमान किस किस पर हमने लाया था? अल्लाह पर ईमान लाया था, खत्म। फरिश्तों पर भी ईमान लाया था, आमंतु बिल्लाही व मलाइकतिही, अल्लाह पर ईमान लाए और फरिश्ते जो नेक और बद लिख रहे हैं क्या भूल गए? वला तहसबन्नल्लाह गाफिरन अम्मा यअमलुज़ ज़ालिमून, लोगों क्या समझते हो कि अल्लाह सो गया है, भूल गया है कि इसके बंदे क्या कर रहे हैं? सारा फहरिस्त खुलेगा क़यामत के दिन, जो कुछ किया है वो कुछ लिखा जाएगा, एक जर्रा बराबर रत्ती बराबर छुपाना चाहे छुपेगा नहीं है, हर एक का बदला अल्लाह ताला देगा। मोहतरम बुजुर्गों और दोस्तों, आज हमारे हमें दुनिया से फुर्सत नहीं है, हाँ एक दिन फुर्सत मिल जाएगी, हमेशा के लिए फुर्सत मिल जाएगी। दुनिया आज सहाबा इकराम का क्या आलम था, उन लोगों का, उनके पास दुनिया कुछ नहीं थी, हर एतबार से कमज़ोर थे, मगर उन्होंने दीन पर चलना मुश्किल नहीं समझा। आज हमारे पास इतनी सहूलतें फराहम हो गई, मगर दीन पर चलना हमारे लिए मुसीबत हो गई, दीन पर चलना मुश्किल हो गया। हमने अपने नफ्स की सुनी हमेशा, हमने अल्लाह के दुश्मन की हमने हमेशा सुनी, अपने दोस्त की नहीं सुनी, जो अल्लाह हमारे गुनाहों के बावजूद देखकर भी अनजान है, अपने नेमतों को रोक नहीं रहा है, अपने नेमतों पर जैसे ही किसी का माल दबोचना चाहे हाथ छल हो जाना था, क्या अल्लाह की कुदरत से बाहर था? ये पिछली कौमों के ये हालात गुजरे थे, उनके हाथ पैर छल हो गए थे, उनके चेहरे मस्क हो गए थे, ये सदका है सरकार दो आलम की जात का। आपने अल्लाह से दुआ करके मांगा, ला खस्फ वला मस्ख फी उम्मती, ऐ अल्लाह जो अजाब जो सजाएं पिछली कौमों पर थी मेरी उम्मत पर ना आए। अल्लाह ताला ने कहा कि महबूब ये मेरा कानून है, ये कैसे पूरा होगा? कहा कि मौला मेरे अपने कानून को बदल दे मेरी उम्मत के लिए, अपने कानून को बदल दे। वो कानून जो नूह अलैहिस्सलाम पर था, वो कानून 1 लाख से ज़ायद अंबिया से जो कानून चला रहा है, हमसे शफकत, उम्मत से मोहब्बत, उम्मत से वारफ्तगी, उम्मत से जो सरकार दो आलम का ताल्लुक था, सरकार दो आलम 1400 साल पहले से इंतजाम करके गए कि आखिर में आने वाले लोग संभलने में दुश्वारी होगी, वो लोग जल्दी संभल ना सकेंगे, मौला उनके लिए अपना कानून बदल दे, अपना कानून बदल दे, उनके लिए खस और मख नहीं, वरना जलजिले आ जाने थे, बंदर और खिंजीर बन जाना था। अल्लाह तबारक व तआला ने इस कानून को अपने महबूब के कहने पर छोड़ दिया। और एक दुआ सरकार ने फरमाई, दो दुआएं फरमाई सरकार ने, मेरी उम्मत में इख्तिलाफ ना हो, तो अल्लाह ने इस दुआ को कबूल किया और कहा कि अगर इख्तिलाफ नहीं रहेगा तो फिर बात नहीं बनेगी, इख्तिलाफ नहीं रहेगा तो फिर आजमाइश का मतलब ही नहीं रहेगा, तो अल्लाह ने इस दुआ को रखा, इस दुआ को कबूल कर दिया। मोहतरम बुजुर्गों दोस्तों, हमारे लिए आने वाली मंजिल कब्र का मकाम है, वहाँ की तैयारी हमने कब की है, उसका वक्त बोल कर नहीं आता, वो वक्त हमारे सामने कहकर नहीं आता कि आज तुम्हारा मौत, तुम्हारे मौत का दिन है।
اللہ نے اپنی حکمت کے پردوں میں چھپا کر رکھ لیا. کل کیا ہوں گا اللہ تبارک و تعالی نے اس کو ظاہر نہیں کیا. یہ آزمائش ہے, جو شخص اس پر ایمان لائے گا, دیکھے بغیر مانے گا, وہ ایمان والا ہے, وہ متقی ہے, دنیا میں بھی کامیاب ہے, آخرت میں بھی کامیاب ہے. میں اللہ پاک کی بارگاہ میں دعا کرتا ہوں, اللہ جو کچھ بھی کہا گیا سنا گیا عمل کی توفیق عطا فرما. تو نے اپنے فضل و کرم سے تیرے محبوب کی امت میں پیدا کیا ہے, ہمارے حال پر رحم فرما, ہمارے گناہوں کو بخش دے, لغزشوں کا فو فرما, درگزر فرما. واسطہ ہے تیرے پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا, وصلی اللہ تعالیٰ علی خیر خلقہ سیدنا مولانا محمد مبارک وسلم, وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. Thank you.